بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کو خشک کھانسی کے علاج کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں۔ آپ آدھی شٹانگ ملٹھی لیں اور اسے پیس لیں۔ 2 کپ پانی لیں، دیگچی میں ڈالیں اور چولہے پر چڑھا دیں۔ اس کے بعد جب پانی ابلنے لگے تو آدھی چمچ ملٹھی کی ابلتے پانی میں ڈال دیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو دیگچی اوپر سے چولہے سے اتار لیں، اور اگر آپ شوگر کے مریض نہیں ہیں تو اس میں آدھی چمچ شہد یا چینی ملا لیں اور سونے سے 1 گھنٹہ پہلے پی لیں، اور اس کے بعد کوئی چیز نہ کھائیں اور سو جائیں۔ انشاءاللہ تعالی متواتر 3 دن آپ یہ پانی پیتے رہیں اور آپ کی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، میری ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔